السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ایک بہت اہم بات عرض کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اگر یہ فرماویں کہ مانگو اور اس طریقے سے مانگو, پھر ہم مانگیں اور اللہ نہ دے, یہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے منگوایا, آپ یہ کہیے, آپ یہ مانگیے, پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگا, وہی چیز ہمارے لیے ہے. یہ جو دعا پڑھوا رہا ہوں یہ کوئی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت نہیں ہے. اب پڑھیے میرے ساتھ, اللہ تعالیٰ خود فرماتے تھے کہ یوں مانگو, پڑھیے میرے ساتھ, رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. یہ جملے اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پڑھوائے ہیں, اسے پڑھتے رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ یہ دعا ہم سب کے لیے قبول فرمائے, آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.